مشہور و فروز بیریا روڈ کا 7 سالہ محسن نواب شاہ کے ہاسپٹل میں دم توڑ گیا، مزید دیکھتے ہیں بابر علی کی اس رپورٹ میں۔ نوشہر فروز بیریا روڈ کا 7 سالہ محسن نواب شاہ کے اسپتال میں دم توڑ گیا۔ یاد رہے کہ نوشہر فروز بیریا روڈ میں گزشتہ دنوں ماں نے 3 بچوں سمیت زہریلی چیز کھا کر خودکشی کی کوشش کی تھی۔ اسپتال ذرائع کا کہنا ہے کہ بچوں کی ماں پروین اور بقایا 2 بچے ماہین معین بھی زیر علاج ہیں۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ شوہر سے تنازع کے بعد بیوی نے بچوں سمیت خودکشی کی کوشش کی تھی۔ کیمرامین سہیل راجپر کے ساتھ بابر علی انصاری، راز نیوز، نوشہر فروز۔